बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अक्सनाज़ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इनसाइट न्यूज़ अलर्ट। इकरारुल हसन के मना करने के बावजूद उनकी तीसरी अहलिया जो कि उनके साथ इस वक्त यूरोप में हनीमून भी मना रही हैं, उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी का ऐलान किया है और कुछ तस्वीर, कुछ पोस्टें उन्होंने सोशल मीडिया पे शेयर की हैं। इन तमाम पोस्टों के बाद जो इकरारुल हसन की दूसरी अहलिया हैं, उनका बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। बहुत ही हार्ट ब्रोकन किस्म की उन्होंने एक पोस्ट शेयर की है, जिसमें कि वो लिखती हैं कि जो आपको जानबूझकर नीचा दिखाए और दूर करे, ऐसे लोगों से किनारा कर लें। तो फ़रा जो हैं वो काफ़ी दिलबर्दाश्ता नज़र आती हैं जब से इकरार ने तीसरी शादी की है और तीसरी शादी की वजह जो है क्या वो उनको औलाद की ज़रूरत थी। ये भी कुछ ऐसी स्पेकुलेशन सामने आ रही हैं कि बेसिकली इस तीसरी शादी की वजह जो है वो औलाद भी है। क्योंकि फ़रा में से उनकी कोई औलाद नहीं है और पहली बीवी में से उनका एक बेटा पहलाज है। तो अब ये सैयद इकरारुल हसन जैसे कि तकरीबन 8-10 दिन पहले हनीमून के लिए गए और उनकी जो तीसरी अहलिया हैं, वो इस दफ़ा उनके साथ हैं हनीमून पे और उनकी प्रेगनेंसी के हवाले से तो पहले भी खबरें आ रही थी, लेकिन उन्होंने खुद अनाउंस नहीं किया था। लेकिन रात उन्होंने एक पोस्ट शेयर की है, जिसमें कि उन्होंने खुद बताया कि वो प्रेग्नेंट हैं और इसके साथ-साथ जैसे कि सैयद इकरारुल हसन हैं, वो अपने इंस्टाग्राम के ऊपर अरूसा के साथ कोई भी तस्वीर शेयर नहीं करते जब से हनीमून पे गए हैं और अरूसा जो है वो मुसलसल अपनी जो पोस्टें हैं वो लगाती रहती, बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं सोशल मीडिया पे, सारा दिन वो पोस्ट वगैरह जो हैं वो लगाती हैं, जहाँ-जहाँ भी वो सैरो-तफरीह के लिए जाते हैं। और फ़रा जो है वो बड़ी ही हार्ट ब्रोकन किस्म की पोस्टें लगा रही हैं जब से ये लोग हनीमून पे गए हुए हैं और उसमें पहले भी उन्होंने ये बताया कि जो उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, यानी ऐसी पोस्ट लगाई जिसमें उन्होंने इनडायरेक्टली बताया कि ज़हनी तशद्दुद जो है वो जिस्मानी तशद्दुद से भी बुरा है और मर्द जब औरत पे ज़हनी तशद्दुद कर रहा होता है तो वो ऐसे औरत को महसूस करवाता है कि जैसे उसे कुछ भी पता नहीं है, लेकिन औरत वो किस तरीके से फेस कर रही होती है, सह रही होती है, ये उसी को पता है और मेंटली हेल्थ औरत की ख़राब मर्द की तरफ से फ़िज़िकल जो तशद्दुद किया जाता है उससे नहीं होती, बल्कि जो मेंटली वायलेंस किया जाता है ना, वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ अमल होता है। अब उनकी एक और पोस्ट फ़रा की सामने आई है जिसमें वो लिखती हैं कि जो भी शख्स आपको जानबूझ के नीचा दिखाए और दूर करने की कोशिश करे तो उससे किनारा कर लें, उससे दूर हो जाएँ। जो शख्स आपकी कीमत नहीं समझ सकता उससे अपने आप को दूर कर लें। ये पोस्ट जो है ये मैं थंबनेल पे भी शो कर दूँगी जो फ़रा की तरफ से लगाई गई है। तो इकरारुल हसन जैसे कि उनकी जो पहली अहलिया हैं एनी वो और अरूसा जो तीसरी वाइफ़ है, दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं, एक ही घर में रहती हैं और कहा ये जाता है कि जो पहली अहलिया हैं कुर्रतुल ऐन उन्होंने फ़रा से बदला लेने के लिए अरूसा की शादी जो है वो इकरारुल हसन से करवा दी क्योंकि फ़रा उनकी बेस्ट फ्रेंड थी जब ये एआरवाई चैनल में कुर्रतुल ऐन और फ़रा काम करती थी और इसी दौरान फ़रा ने इकरार के साथ शादी कर ली जो कि कुर्रतुल ऐन को पता नहीं चला और तकरीबन 7-8 साल बाद जाके उसको पता चला कि फ़रा ने चोरी शादी की हुई है इकरारुल हसन के साथ। सो उसके बाद फिर एक मुकम्मल खामोशी रही है, लेकिन अब अचानक से जब अरूसा सामने आई और अरूसा की शादी हुई, तो फिर ये चीज़ें सामने आ रही थी। इनके करीबी ज़राए का ये कहना है कि ये शादी बेसिकली जो है अरूसा के साथ वो कुर्रतुल ऐन ने करवाई है, उसको अपने साथ ही घर में रखा हुआ है, दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं, क्लोथिंग ब्रांड भी दोनों मिलके चला रही हैं। और इसके साथ-साथ जो अरूसा है वो कुर्रतुल ऐन के मुख्तलिफ इवेंट्स जैसे कि उसकी एनिवर्सरी गुज़री थी, बर्थडे तो वो सेलिब्रेट करती। इसी तरह जो कुर्रतुल ऐन है वो अरूसा की मुख्तलिफ जो बर्थडे पार्टीज़ हैं और मुख्तलिफ इवेंट्स हैं, उनको सेलिब्रेट करती है। तो अब ये हनीमून जब से शुरू हुआ है तब से ये सारे मसाइल तीनों बीवियाँ जो हैं सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव हैं। एक-दूसरे को नीचा दिखाने के लिए पोस्टें लगाई जा रही हैं। अरूसा ने अपनी प्रेगनेंसी अब खुद ही अनाउंस कर दी है कि वो प्रेग्नेंट है।
پہلے تو اس بات کو صرف اور صرف جو ہے ایز اے اسپیکولیشن لیا جا رہا تھا، لیکن اب انہوں نے چونکہ خود اس بات کا اظہار کر دیا ہے، تو فرح نے بھی اس کے بدلے میں یہ بڑی ہارٹ بروکن قسم کی پوسٹ لگائی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی پہلی اہلیہ قرۃ العین، وہ بھی اس وقت بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں اور اپنی مختلف ساڑیوں میں بڑی مزہ خیز سی ان کی ہنسی ہوتی ہے، اس میں وہ پوسٹیں لگاتی ہیں کہ شاید وہ یہ بتانا چاہتی ہیں کہ فرح سے انہوں نے بدلہ لے لیا ہے، کہ جو فرح نے سوتن بن کے ان کو تکلیف دی تھی آج سے 12-13 سال پہلے، اب عروسہ کی شکل میں وہ ساری چیزیں فرح کو بھی فیس کرنی پڑ رہی ہیں، اس کے اوپر بھی وہ سوتن کے طور پہ آ گئی ہے، اور وہ فرح کی جو تکلیف ہے وہ اب نظر بھی آتی ہے ان کی پوسٹوں سے۔ ہاں، وہ میڈیا پہ آ کے کوئی ایسی ٹاک نہیں کرتی ہیں اقرار الحسن کے حوالے سے، یا اقرار کی بے وفائی کے حوالے سے، یا اقرار کی کسی بھی تیسری شادی کو لے کے، کیونکہ ایک چیز تو کلیئر ہو گئی ہے کہ فرح کو نہیں پتا تھا کہ اقرار نے تیسری شادی کی ہوئی ہے، اور اسے چھپایا گیا تھا، کیونکہ ابھی 3-4 ماہ پہلے جب یہ انہوں نے اناؤنس نہیں کیا تھا تو فرح کا انٹرویو ایک سامنے آیا تھا جس میں وہ کہہ رہی تھی کہ اقرار تیسری شادی نہیں کرے گا، لیکن جب اقرار نے تیسری شادی کا خود ہی اقرار کیا ایک پروگرام میں، تو پھر فرح نے کہا کہ میری طرف سے وہ چوتھی بھی کر لے، لیکن ساتھ میں فرح نے یہ بھی کہا تھا کہ اس سے بہتر ہے اقرار مجھے گولی مار دیتا، تیسری شادی سے بہتر تھا، یعنی وہ اتنی زیادہ اس کی پین فیل کر رہی تھی۔ اب ظاہر ہے وہ اقرار الحسن اب تیسری جو ان کی نئی اہلیہ ان کے ساتھ وہ ہنی مون پہ گئے ہوئے ہیں، تو فرح چونکہ ان کے ساتھ 12 سال ان کے بھی گزرے ہوئے ہیں، وہ اس چیز کو بہت زیادہ محسوس کر رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ اقرار الحسن جو ہیں وہ جب بھی ان کو کسی پروگرام میں پوچھا جاتا ہے کہ جی آپ نے شادیاں دو اور کی کیوں کی ہیں، کیونکہ آپ اپنی پہلی اہلیہ کی تو بہت زیادہ تعریفیں کرتے ہیں، تو آپ کو کیا ضرورت تھی شادی کی؟ جس پہ اقرار الحسن کہتے ہیں کہ یہ دونوں شادیاں میں نے مجبوراً کی ہیں، میری مجبوری تھی بہت بڑی، میں نے اس وجہ سے شادی کی، لیکن آج تک اقرار الحسن نے اپنی کوئی بھی مجبوری نہیں بتائی ہے۔ سو اس وقت فرح کی جو پوسٹیں ہیں بہت ہارٹ بروکن ہیں، جیسے وہ بہت ٹوٹ چکی ہیں، بہت دل برداشتہ ہیں اقرار کی تیسری شادی کی وجہ سے، اور پھر جو پریگنینسی کے حوالے سے پوسٹیں شیئر کی جا رہی ہیں، اس سے بھی شاید فرح جو ہے وہ پریشان ہوتی ہوں گی۔ اور جو پہلی اہلیہ ہیں وہ بڑی خوشی خوشی پوسٹیں لگا رہی ہیں، بڑے کیپشن اچھے اچھے لگا رہی ہیں، اور کیونکہ قرۃ العین یہ بتا چکی ہیں، پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ میں خاموشی جو ہے وہ سب سے بہترین انتقام ہوتا ہے، اور خاموشی خاموشی میں انہوں نے فرح سے یہ کافی بڑا انتقام لیا، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو شادی ہے بیسیکلی عروسہ کے ساتھ، یہ قرۃ العین نے خود کروائی ہے، اور عروسہ جو ہے چونکہ وہ اقرار کو بعد میں ملی تھی، پہلے اس کی جو دوستی ہے وہ اینی کے ساتھ ہوئی تھی کراچی میں، اور ان کا آپس میں بہت بیٹھنا اٹھنا تھا، پھر انہوں نے کلودنگ برانڈ بنایا، اس کی ماڈلنگ جو ہے وہ عروسہ کرتی تھی۔ پھر عروسہ کا ایک سکینڈل جو ہے وہ یاسر شامی کے ساتھ بھی آیا تھا کچھ عرصہ پہلے، یاسر شامی کے ساتھ کچھ تصاویر وغیرہ سامنے آئی تھی سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن اس کے بعد پھر اچانک پتہ چلا کہ جو عروسہ ہے اس کی شادی اقرار الحسن سے ہو گئی ہے، جس کو کہ انہوں نے کافی عرصہ چھپائے رکھا، اور جب عروسہ پریگننٹ ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے اس چیز کو ڈسکلوز کیا ہے کہ واقعی یہ شادی ہو گئی ہے، اور اب باقاعدہ وہ اپنی پریگننسی کو اناؤنس بھی کر رہی ہے۔ فرح میں سے چونکہ اولاد نہیں ہے کوئی، تو یقیناً ایک عورت ہونے کے ناطے شاید وہ اس تکلیف کو محسوس کرتی ہوں، یا یہ تو وہی بہتر جانتی ہیں جو ان کے دل پہ گزرتا ہے، اسی لیے وہ اس طرح کی دکھی دکھی پوسٹیں لگا رہی ہیں۔ سو آپ بھی کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ اقرار الحسن جو کہ مختلف پروگرامز میں آ کے کہتے ہیں کہ جو قرۃ العین میری پہلی اہلیہ ہیں، ان کی جو رسپیکٹ ہے، جو ان کا مقام ہے، وہ ان کی باقی دونوں بیویاں کبھی بھی نہیں لے سکتی، ان کی آئیڈیل وہ وائف ہے، تو پھر انہوں نے کہتے ہیں کہ مجبوراً یہ 2 شادیاں کی ہیں۔ آپ بتائیے گا کہ کیا واقعی اقرار الحسن نے مجبوراً شادیاں کی ہیں، یا کہ اقرار ٹی وی چینلز پہ اس بات کا اقرار نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ یہ شادیاں جو ہیں یہ مجبوراً نہیں بلکہ وہ شاید دل پھینک ہیں۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔